اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. इंटरमीडिएट सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स जिसकी सेकेंड लैंग्वेज उर्दू है, उनके लिए ये सारे वीडियोस तैयार किए गए हैं. आज इस वीडियो में हम बिट नंबर 15 पढ़ेंगे, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है. और सारे वीडियोस मौजूद है. 16 बिट्स के वीडियोस भी है और इंशाल्लाह मॉडल पेपर के वीडियोस भी रहेंगे. आप पूरे वीडियोस देखें, खुद भी देखें और अपने दूसरे दोस्तों तक जरूर पहुंचाएं. इंशाल्लाह इसके पढ़ने से आप 100 मार्क्स आसानी से हासिल कर सकते हैं. देखिए, ये बिट नंबर 15 है. झेल के जुमलों को रुमूज औकाफ लगाकर दुरुस्त कीजिए. ये 6 मार्क्स की है. शायद आप बात समझ चुके हैं. ये आना तो चाहिए 6 या उससे ज्यादा भी आएंगे. जितने भी आते हैं यहाँ पे तो सिर्फ 5 है, लेकिन जितने भी आने दो, आप सबके आंसर लिखना है. रुमूज औकाफ यानी जो निशानियां रहते हैं, कहाँ ठहरना है, ताज्जुब में बात करना है तो कौन सी अलामत लगानी है, सवाल करना है तो कौन सी निशानी लगानी है, उसको कहते हैं रुमूज औकाफ. आप ये बिट नंबर 13 में पढ़ चुके हैं. इस बिट में क्या है, कुछ सेंटेंस आएंगे, वो सेंटेंस में कहाँ पे कौन सी निशानी लगाना है वो आप डिसाइड करके वहां पे निशानी लगाना है. देखिए, क्वेश्चन ये, शाबाश इसी तरह खेलते रहो. सेकंड, ये कलम किसका है. थर्ड, ओफो सख्त गर्मी है. चार मीनार जो कि हैदराबाद में है. फिफ्थ वन, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि गोद से गोर तक इल्म हासिल करो. गोद यानी माँ की गोद, गोर यानी खबर. यहाँ पे जवाबात है. देखिए, आपके आसानी के लिए जवाबात भी लिख दिए गए हैं, लेकिन यही आना जरूरी नहीं है. दूसरे भी आ सकते. दूसरे कहां से आएंगे वो इंशाल्लाह आगे आ रहे, वहां से पूरे सेंटेंस पढ़े आप, वहां से भी आ सकते हैं. देखिए जवाबात, शाबाश इसी तरह खेलते रहो, ये निशानी लगाना है. सेकंड, ये कलम किसका है. ये कलम किसका है, यहाँ पे सवाल. ओह कितनी सख्त गर्मी है, यहाँ पे ये है. देखिए निशानी. चार मीनार जो कि हैदराबाद में है, यह कौसैन. नंबर 5, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि गोद से गोर तक इल्म हासिल करो, बाबैन. और इसके आसानी के लिए बहुत ही अच्छी चीज ये है कि यहाँ पे मैंने पूरे रुमूज औकाफ भी लिख दिए हैं और हर एक की तारीफ, किस वक्त कौन सी निशानी इस्तेमाल की जाती है वो भी लिखा हुआ है. और खास तौर पे देखें आप, पूरे एग्जाम्पल्स भी है. इन्हीं एग्जाम्पल में से आएंगे ऊपर, इन्हीं मिसालों में से आएंगे. ये आप बिट नंबर 13 में भी पढ़े थे, इसमें भी पढ़ लीजिए, आपको सहूलत हो जाएगी. देखिए, रुमूज औकाफ. रुमूज रम्ज की जमा है जिसके माने इशारा या अलामत के. यहां से पढ़ेंगे. खत्मा या खत्ते फासिल, फुल स्टॉप, इसकी अलामत क्या है. ये है. ये अलामत किसी भी जुमले के मुकम्मल होने पर इस्तेमाल कीजिए. कोई भी सेंटेंस कंप्लीट हो गया तो आप खत्ते फासिल, इसको खत्मा कहते हैं. अंग्रेजी मुखफ़फ़ात के इस्तेमाल के बाद भी खत्मा इस्तेमाल किया जाता है. खत्मा मसलन, आज छुट्टी का दिन है, ये देखिए. और एक CBIDIG, उसके बाद है सकता. सकता इसकी अलामत क्या है. ये है, किसी एक लफ्ज या फकरे के बाद थोड़ा ठहरने के लिए, ठहरना है, ये शहर नहीं है, ठहरना, ठहरने के लिए जो अलामत इस्तेमाल की जाती है उसे सकता कहते हैं. मसलन, जबान ख्यालात के इजहार का बेहतरीन जरिया है. जबान के बाद आ गया. देखिए, यहाँ पे थोड़ी देर ठहरना है. सेकेंड सेंटेंस है प्रिंसिपल. असातिज़ा व तलबा को चाहिए कि वक्त की पाबंदी करें, ये प्रिंसिपल सब कह रहे हैं. उसके बाद दूसरा सेंटेंस, तीसरा सेंटेंस है अजला, करनूल, कड़पा, चित्तूर और अनंतपुर को रायलसीमा कहा जाता है.
یہاں تو آپ یہ سمجھنے کے لیے، لیکن یہی مثالیں آپ یاد کریں، اس بٹ میں انہی مثالوں میں سے کوئی ایگزامپلس آئیں گے. اس کے بعد وقفہ، اس کی علامت اس طرح ہے، سٹے سے تھوڑا زیادہ ٹھہرنے کی جگہ یہ علامت استعمال کی جاتی ہے. مثال کے طور پر جو جاگے گا سو پائے گا، جو سوئے گا وہ کھوئے گا. اسے کہتے ہیں وقفہ. اس کی علامت یہ ہے. شاباش، اسی طرح کامیابی حاصل کر دے رہا ہوں. اس کے بعد ہے رابطہ. اس کی علامت یہ ہے، کسی شخص یا بات کی تفصیل بیان کرنے سے پہلے اس نشان کا استعمال کیا جاتا ہے. مثال، سچ ہے گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں. گیا وقت پھر آتا نہیں. تفصیل، سچ ہے. کیا سچ ہے؟ گیا وقت پھر آتا نہیں. اس دن کا حال سنو. کس دن کی؟ 9 بجے کا وقت تھا، کالج کی گھنٹی بجی تھی، اچانک بارش شروع ہو گئی. اور ایک، کیا خوب سودا نقد ہے، اس ہاتھ دے اس ہاتھ لے. سوالیہ نشان. اس کی علامت یہ ہے، سوالیہ لہجے کے اظہار کے لیے جملے کے آخر میں جو نشان لگایا جاتا ہے اسے سوالیہ نشان کہتے ہیں. مثال، یہ کیا ہے؟ آپ کون ہیں؟ کون سی جماعت میں پڑھتے ہو؟ قوسین. قوسین، اس کی علامت یہ ہے، دوران مضمون کسی ایسی عبارت کا ذکر کرنا جس کا تعلق مضمون سے نہیں ہے، اس سے قوسین میں لکھا جاتا ہے. دوسری زبان کے الفاظ کے لیے بھی قوسین کا استعمال کیا جاتا ہے. مثلا، رشید بہت بڑے حکیم ہے. دوسری بات بتانا ہے یہاں پہ، جو کہ کریکٹر رحیم کے بھائی ہے، اس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے جو کریکٹر رحیم کے بھائی ہے اسے قوسین میں استعمال کیا جاتا ہے. انڈیا گیٹ، جو کہ دلی میں ہے، انڈیا گیٹ، یہ بھی قوسین میں. دوسری زبان کے الفاظ کے لیے بھی قوسین استعمال کیا جاتا ہے. ایک بات میں آپ کو یہاں بتا دوں، یہاں پہ شاید یہ چار مینار یہاں پہ انگلش میں آنا چاہیے، انگلش میں آئے گا اور وہ انگلش ورڈ قوسین میں رہیں گے. شاید آپ کو بات سمجھ میں آ چکی ہے. جیسے دیکھیے، یہ چار مینار ہے نا، اصل میں چار مینار کے بعد انگلش میں آنا چاہیے اس طرح. چار مینار یہ قوسین میں آنا چاہیے. تھوڑا سا رنگ ہو گیا. اس طرح آنا چاہیے. چار مینار اردو میں لکھے، اس کے بعد جب انگلش میں لکھ رہے ہیں تو وہ قوسین میں آنا چاہیے. اور یہاں پہ ویسے ہی ہے، یہاں پہ ہے دیکھیے، یہ جو کوشچن میں ہے چار مینار، اس کو قوسین میں لکھنا ہے. یہاں پہ غلطی سے نہیں ہے، اس وجہ سے میں نے آپ کو یہ چیز بتا دی ہے. تو چلیے ہم پڑھ رہے تھے قوسین. قوسین کی اور ایک مثال ہے، دیکھیے، قوسین کا استعمال احتیاط سے کرنا چاہیے. اس کا بے وقت استعمال عبارت کو بے ربط بنا جاتا ہے، جس سے پڑھنے میں دقت پیدا ہوتی ہے. نمبر 7، واوین. اس کی علامت یہ دو باؤ ہے. مضمون میں جہاں اقتباس یا کسی کی بات کو اسی کے الفاظ میں تحریر کرنا ہو تو بات کے شروع اور آخر میں واوین کا استعمال کیا جاتا ہے. مضمون چل رہا تھا، کوئی اقتباس نقل کر رہے ہیں یا کسی اور کی بات کو نقل کر رہے ہیں، تو ان دو چیزوں کو واوین کے درمیان استعمال کرنا چاہیے. جیسے مثال کے طور پر، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. کیا فرمان ہے؟ اس کو واوین میں استعمال کرنا چاہیے. علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے. پرنسپل صاحب کا کہنا ہے. کیا کہنا ہے؟ ہر طالب علم کو وقت کا پابند ہونا چاہیے.
اور ایک ہے فجائیہ یا فجائیہ. اس کی علامت اس طرح ہے، عبارت میں جہاں مختلف جذبات، خوشی، غم، حیرت، استعجاب، افسوس وغیرہ کے اظہار کے لیے جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے اس کے بعد یہ علامت استعمال کی جاتی ہے. مثلا اوفو، اس کے بعد یہ فجائے کا استعمال. کتنی سخت گرمی ہے، ماشاء اللہ آج تو بہت لوگ آ گئے، افسوس میں اس وقت موجود نہیں تھا. یہاں پہ یہ وقت آئیے، یہ نشانی آ گئی. شاید آپ کو بات سمجھ میں آ چکی ہے. یہ تھی بٹ نمبر 15 اور سارے بٹس کے ویڈیوز ڈسکرپشن میں اس کی لنک موجود ہے، آپ وہاں سے پورے ویڈیوز دیکھیں. آپ سے گزارش ہے خود بھی دیکھیں اور اپنے دوستوں تک بھی ان کو شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.